بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان سے 240 جو زائرین ہیں وہ یہاں آئے ہیں خواجہ کی نگری میں الحمدللہ سارا جو بھی جن کی حاضری تھی خیر و فیت سے ہوگی ہے آج ہماری چادر پوشی کا پروگرام تھا وہ بھی الحمدللہ خیر و فیت سے ہو گیا ہے اور ہم آئندہ بھی امید کرتے ہیں کہ اسی طرح جو ہماری انجمن ہے سرور چشتی صاحب ہیں ان کے صدر ہیں اور یہ ابو بکر چشتی بلال چشتی صاحب ہیں حمزہ میاں صاحب ہیں سب کا ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ پورا تعاون کیا ہمارے زائرین کو جتنا بھی کوآپریٹ کرنا چاہتے تھے جتنا بھی کوآرڈینیشن کے ساتھ انہوں نے مدد کی اندر جانے کی چادر میں جتنے بھی تھے ان کا ہم مجبور شکر گزار ہیں بس سب کا نام بھارت کے اندر الحمدللہ سارا ٹھیک کتنے دن کا سفر رہا آپ کا سفر بس یہی 8-9 دن کا سفر